अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। दो तीन हादरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक साबिक जनरल जो पावर कॉरिडोर्स के बहुत ज्यादा करीब हैं, उन्होंने आखिरी वार्निंग दे दी है। आखिरी और बड़ी संजीदा वार्निंग उन्होंने दी है। वो वार्निंग क्या है आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ एक और मामला है कि शाहजेब खानजादा साहब बहुत ज्यादा परेशान है। फेफड़े उन्होंने फाड़ दिए, तबाही उन्होंने मचा दी है और बहुत ज्यादा परेशानी, यानी बड़ा रोला डालते हैं लेकिन परेशानी उनकी नजर आती है। साथ साथ जावेद चौधरी अगेन एक पता नहीं कौन सी जहनी बीमारी का शिकार है आजकल। उनकी कौन सी परेशानी है, नींद आती है नहीं आती, पानी पीते हैं या नहीं पीते, समझ से बाहर है। जावेद चौधरी साहब ने चल्ली कल्ली बातें, लिटरली चल्ली कल्ली बातें करना शुरू कर दी हैं। पाकिस्तान के ठेलों पर ढाबों पर एक भीख मांगने वाला भी ऐसी गुफ्तगू नहीं करता जो जावेद चौधरी साहब कर रहे हैं। तो वो क्या बेच रहे हैं वो भी आपके सामने रख देते हैं। तो ये इन दोनों की बहुत शदीद किस्म की परेशानी है। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, बड़ी खबर यह है कि आपको याद होगा, आपने एक फिल्म देखी होगी, इंडियन फिल्म है, मेला फिल्म है, और चंदनपुर गांव होता है उस फिल्म में, और उस गांव में मेला लगता है, सर्कस लगता है, और उस मेले में गुजर आ जाता है। गुजर वहां पे बदमाशी करता है, वहां से भाग जाता है। चंदनपुर गांव उसके कंट्रोल में होता है और वहां पर पुलिस या सारे इदारों को गुजर मैनेज कर रहा होता है। फिर जनाब चंदनपुर गांव के अंदर फैसला होता है कि हमने गुजर को दोबारा से पकड़ना है। तो एक बड़ा फेमस डायलॉग है कि गुजर को पकड़ने के लिए दोबारा से मेला लगाना पड़ेगा। तो उसी चंदनपुर गांव में दोबारा से मेला लगता है, दोबारा से झूले घूमते हैं, सर्कस होता है, और कोशिश की जाती है कि गुजर को दोबारा से पकड़ेंगे। वो फिल्म मुझे याद इसलिए आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर भी हर 2-3 सालों के बाद एक सर्कस लगता है, और वो सर्कस लगाने वाला कोई और नहीं पाकिस्तान की अदालतें और पाकिस्तान के जजेस होते हैं। एक नुकता, एक पॉइंट के ऊपर नवाज शरीफ को कन्विक्टेड शख्सियत किया गया, कन्विक्ट किया गया। नवाज शरीफ को सिसिलियन माफिया गॉडफादर डिक्लेयर किया गया। 2-3 साल पाकिस्तानियों की कंज्यूम किए गए जजेस, मुअज़्ज़ज़ जजेस, अदालतें, रिपोर्टिंग, ठाठ बार रोला पाकिस्तान में पड़ा रहा। पाकिस्तान के अंदर जनाब पूरा एक ड्रामा इस मुल्क के अंदर चलता रहा, और उसके बाद मियां नवाज शरीफ को ज़ाहिर है नाअहल भी किया गया, फिर एक माहौल बनाकर उन्हें मुल्क से बाहर भेजा गया। उसी नुक्ते के ऊपर आज अदालतों ने दोबारा से तशरीह करते हुए जिस शख्स को सिसिलियन माफिया गॉडफादर का, जिस शख्स को भगोड़ा, एक प्रोक्लाइम्ड ऑफेंडर, एक इश्तिहारी डिक्लेयर किया गया, जिस शख्स को, उस शख्स को दोबारा से अहल भी कर दिया गया। उस शख्स के ऊपर केसेस भी माफ कर दिए गए। उस शख्स को जो सिसिलियन माफिया गॉडफादर जिसने लूटा था, तबाही मचाई हुई थी, इदारे नैब सारे जाकर अपनी दरखास्तें भी वापस ले रहे और सारे पीछे चले गए। अब यकीन माने आने वाले 6 माह में, साल में, 1.5 साल में दोबारा से कोई जज बैठेगा और वो जज कहेगा जी बुलाइए इमरान खान को, और इमरान खान के 200 केसेस बनते ही नहीं है, जाली केसेस हैं, ढकोसला केसेस हैं, इदारे खुद पीछे हो जाएंगे। जो जो एसएचओज हैं सारे वो भी पीछे उठ जाएंगे, कहेंगे जी सारा ये मामला ही बदनीयती पर मबनी था, खान को भी रिलीफ दे दिया जाएगा। इस मुल्क के अंदर हर 3 सालों में एक ढकोसला ड्रामा लगाया जाता है। मियां नवाज शरीफ के मामले में या पहले अदालतें गलत थी या आज अदालतें गलत है। इमरान खान के मामले में या आज अदालतें गलत है जो उसे इंसाफ नहीं दे रही, या कल गलत होंगी जब इंसाफ देंगी। लेकिन होता क्या है कि जब भी ये सर्कस लगता है, जब भी ये मेला यहां पर लगाया जाता है, जब भी गुजर को पकड़ने के लिए या किसी को गुजर बना दिया जाता है या ड्रामा यहां पर क्रिएट किया जाता है, उस दौरान अरशद शरीफ साहब जैसा एक काबिल नौजवान मारा जाता है, इमरान रियाज जैसा साफी उठाया जाता है, सनम जावेद और तैयब राजा के गले में हाथ डाला जाता है, मॉरल कोलैप्स होता है, मेरे और आपके घरों के अंदर घुसा जाता है, दरवाजे हमारे तोड़े जाते हैं, बुजुर्ग खवातीन के गले फाड़े जाते हैं, मईशत कोलैप्स होती है, और मुझे और आपको बिजली के बिल्स देने के लिए अपने बच्चों की बालियां बेचनी पड़ती है, रोटी के लाले पड़ जाते हैं, लोगों के पास रोटी नहीं होती। और 12 लाख नौजवान जो पढ़े लिखे नौजवान हैं, जिन्होंने लाखों रुपए अपनी डिग्रियों के ऊपर खर्च किए हैं, मुल्क छोड़ने पर, अपने वालदेन को, बुजुर्ग वालदेन को छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं, मुल्क छोड़कर बाहर चले जाते हैं। लेकिन वो जो ड्रामा है, वो जो सर्कस है, वो हर 3 सालों के बाद, 2 सालों के बाद, 1.5 साल के बाद रिपीट होता है और चलता जाता है, चलता जाता है। ये वही कुछ है जो फिल्मों में होता है, ये वही कुछ है जो ड्रामों में होता है। और ये करती कौन है? ये वही जजेस करते हैं, वही अदालतें करती हैं। नया जज जा जाता है, वो पुराने जज को गलत करता है, नई तशरीह कर देता है, फिर नया बेंच बैठता है, वो नई तशरीह कर देता है, और ये ड्रामा 75 सालों से यहां पर जारी है। यानी वंस फॉर ऑल डिसाइड करें कि खान गलत है या नहीं है, नवाज शरीफ गलत है या नहीं है। वंस फॉर ऑल जजेस इसके ऊपर कोई कम से कम कोई ऐसी चीज सामने लाएं कि जो हमेशा के लिए हो। ये क्या ड्रामा है कि 2 सालों बाद, 3 सालों बाद ड्रामा करके इसे साइड पर कर दो, उसे लेकर आओ, फिर उसे लेकर आओ, इसे साइड पर कर दो, और उस दौरान मुझे और आपको मारा जाता है और हमारी तबाही बिखेरी जाती है, लेकिन उसका कोई हल नहीं निकाला जाता, या फिर उसका कोई भी दावा नहीं किया जाता। अब बड़ी खबर ये है कि उमर डार साहब रिकवर हो गए। उमर डार साहब गायब हुए थे, लेकिन पुलिस कह रही है हमने उन्हें गिरफ्तार किया था। कैफे अलांटो जहां से उन्हें उठाया गया था, 30-40 गाड़ियां आई थी, पुलिस की गाड़ियां आई थी, और उन्होंने सीसीटीवी वीडियो देने से इनकार कर दिया। लेकिन उन्हें बहरहाल फाइनली वो रिकवर हो गए, और पुलिस कह रही है कि हमारी कस्टडी में। कोई पूछने वाला नहीं उमर डार किसके पास था, उमर डार को किसने उठाया था, किस मुकदमे में उठाया था, बताया क्यों नहीं गया, इतने दिन अदालतों में क्यों नहीं पेश किया गया। उनकी बेटी, उनकी वालदा अदालतों में जाकर धक्के खाती रही, लेकिन किसी ने कुछ नहीं बताया, और ये सारे मामला इसी तरह से चलते रहे। अब जनरल नईम खालिद लोधी साहब पाकिस्तान की प्रोमिनेंट शख्सियत हैं, साबिक जज जनरल हैं,
اور پاور کوریڈورز کے بہت زیادہ قریب ہے، ان کی سنی جاتی ہے، مانی جاتی ہے. انہوں نے گزشتہ دن مجھے انٹرویو دیا سیاست پی کے لیے، اور انہوں نے کہا کہ جناب میں بڑی کھل کر یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ آخری مہینہ ہے، یہ آخری مہینہ ہے. اگر یہ سٹینڈ آف ختم نہ کیا گیا، اگر یہ جو ماتھا تحریک انصاف کا اور پاور کوریڈورز کا لگا ہوا ہے، اگر یہ سارے پیچھے نہ ہٹے اور بات چیت کے دروازے انہوں نے نہ کھولے، تو پھر بات ہاتھ سے نکل جائے گی. یعنی پھر بات کسی بھی طور پر ہر لحاظ سے بات کو ختم سمجھے، ہر لحاظ سے بات کو ختم سمجھے. میں دیکھ رہا تھا اختر مینگل صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے، انہوں نے ٹویٹ پن بھی کیا ہوا ہے، اور انہوں نے ٹویٹ میں لکھا ہوا ہے اختر مینگل صاحب نے کہ آپ نے بنگلہ دیش سے سبق نہیں سیکھا، آپ نے سبق نہیں سیکھا، اور اب پھر مقبول ترین پولیٹیکل پارٹیز کو سائیڈ لائن کر رہے ہیں اور پھر معاملات کو اس طرح سے چلا رہے ہیں کہ جو بہت زیادہ کنٹروورشل ہے. اس کے بعد جو جنرل نعیم خالد لودھی صاحب ہیں، وہ اپنے انٹرویو میں کہتے ہیں کہ جب پاکستان کی اہم ترین شخصیت امریکہ کے دورے پر گئیں، پاکستان کے ظاہر آرمی چیف صاحب بھی گئے، تو اس دوران عمران خان صاحب نے ایک کال دی. انہوں نے کہا کہ امریکہ کے اندر کسی بھی طور پر تحریک انصاف احتجاج نہ کرے. تو یہ عمران خان صاحب نے بنیادی طور پر ایک پازیٹیو انڈیکیشن بھیجا کہ جناب ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ہم ملاقات کرنا چاہتے ہیں، ہم چیزوں کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، ہم جو دوریاں ہیں انہیں ختم کرنا چاہتے ہیں. اس کے بعد وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب یا عمران خان کے وکلا کو جو اجازت ملی کہ خان سے جا کر بات چیت کریں، کمیونیکیٹ کریں، اور پی ٹی آئی کو جو بلہ بھی ملنے جا رہا ہے انشاءاللہ جو ملے گا، یہ انڈیکیشنز ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی سمہاؤ ایکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے. لیکن بہرحال ان کی ایک وارننگ اپنی جگہ پر موجود ہے کہ اگر ایک مہینے کے اندر اندر یہ سٹینڈ آف ختم نہیں ہوتا تو پھر یہ بات سب کے ہاتھوں سے نکل جائے گی اور پھر چیزیں بہت زیادہ مشکل ہو جائیں گی اور پھر چیزیں کنٹرول میں نہیں رہے گی. حامد میر صاحب بھی اسی طرح کی بات چیت کر رہے ہیں. حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں کہ لولا لنگڑا دھاندلی زیادہ جیسا بھی یہ انتخابات ہونے دیں، چونکہ اگر الیکشنز نہیں ہوتے، الیکشنز کینسل ہو جاتے ہیں، تو پھر جو میں اور آپ یہ بات چیت کر رہے ہیں، جو پھر میرا اور آپ کا تھوڑا بہت کوئی آرگومنٹ ہے اس معاشرے میں موجود ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گا. پھر چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں گی، کنٹرول سے ختم ہو جائیں گی، اور پھر کس طرف جائیں گی وہ سمجھ سے باہر ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی تقریباً 400 لوگوں کی نئی لسٹیں بنا دی گئی ہیں، اور ان نئی لسٹوں کے مطابق ایک دفعہ پھر تحریک انصاف کے اوپر ایک میسو کریک ڈاؤن پاکستان کے اندر شروع ہوگا. اب یہ سب کچھ جو کیا جا رہا ہے وہ ایک شخص کے لیے کیا جا رہا ہے کہ اس بندے کو ریلیونٹ کیا جائے، اور وہ ہے میاں نواز شریف صاحب، جنہیں عدالتیں بھی باقاعدہ سے ریلیف دے رہی. مسئلہ یہ کہ بلاول بھٹو زرداری یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا منہ اترا ہوا ہے. جو بندہ وزیر اعظم بننے والا ہوتا ہے اس کا منہ اتنا نہیں اترا ہوا ہوتا، اس کا منہ اترا ہوا ہے. جنرل نعیم خالد لودھی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کو استعمال کیا جا رہا ہے اور انہیں وزیر اعظم شری اعظم کوئی نہیں بنایا جائے گا. یہ بات بڑی کلیئر ہے، یہ بات سوچی گئی ہے، یہ بات طے ہو چکی ہے کہ میاں نواز شریف کو چوتھی دفعہ کسی بھی طور پر وزیر اعظم نہیں بنایا جائے گا، اس لیے ان کا منہ اترا ہوا ہے. بلاول بھٹو زرداری بھی کہہ رہے ہیں کہ اترا ہوا ہے. شاہ زیب خانزادہ صاحب بہت زیادہ پریشان ہیں. شاہ زیب خانزادہ گزشتہ ایک ہفتے کے پروگرامز ان کے اٹھا کر دیکھ لیں، وہ پھیپھڑے پھاڑ چکے ہیں کہ تحریک انصاف جناب عدالتوں میں بھی جا رہی ہے، تحریک انصاف ٹیلی تھونز بھی کر رہی ہے، ورچوئل جلسے بھی کر رہی ہے، فیلڈ میں بھی موجود ہے، سوشل میڈیا پر بھی موجود ہے، ان کے جو وکلا ہیں ٹی وی پر بھی آتے ہیں. نون لیگ غائب ہے. خانزادہ صاحب نے رات کو تو بڑی پریشانی کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کہ مریم اورنگزیب بھی سامنے نہیں آتی، مریم اورنگزیب بھی اگر بات چیت نہیں کرتی. بہرحال جن کے بارے میں ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب اینیمل فارم کا ایک کریکٹر ہے، اس کی مثال دیتے ہیں، دینی چاہیے نہیں دینی چاہیے آئی ڈونٹ نو، لیکن ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب اکثر اینیمل فارم کی کتاب کا ذکر کرتے رہتے ہیں، اور مریم اورنگزیب کے حوالے سے کچھ ان کی اسی طرح کی رائے ہے. لیکن مریم اورنگزیب بھی شاہ زیب خانزادہ صاحب کے مطابق وہ بھی سامنے نہیں آتی، وہ بھی بات چیت نہیں کرتی، نون لیگ کوئی ریلی نہیں کر رہی، کوئی بات چیت نہیں کر رہی، کوئی میڈیا میں ان کی پریزنس نہیں ہے، بلکہ جو بھی آ کر بات چیت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ مٹی پاؤ. بلکہ زبیر صاحب جب سامنے آتے تو وہ کہتے ہیں کہ جناب اس وقت میں نے جا کر ان کی ڈیل کروائی تھی اور میں ان کے جا کر پیغامات آگے تک پہنچاتا رہا ہوں. اب جو حفیظ اللہ نیازی صاحب ہیں، پاکستان کے پرومیننٹ ترین اینالسٹ ہیں اور عمران خان صاحب کے سخت ترین مخالف ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت ساری جماعتیں اور اسٹیبلشمنٹ فرسٹریشن کا شکار ہے، صرف ایک شخص ہے عمران خان جو فرسٹریشن کا شکار نہیں ہے. بڑا کلیئر ہے، بات چیت بڑی کلیئر کر رہا ہے، اس کے آرٹیکل چھپ رہے ہیں، اس کا جو بیانیہ ہے وہ باہر آ رہا ہے. لیکن دوسری طرف جاوید چودھری صاحب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جاوید چودھری صاحب نے ایک ویلاگ کیا ہے، اور اس ویلاگ میں جاوید چودھری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کل جب سماعت چل رہی تھی تو عمران خان رونا شروع ہو گئے، اور عمران خان اتنا روئے کہ عمران خان کی آنسو کی جھڑی لگ گئی، اور جو وہاں پر عملہ تھا اس نے جا کر عمران خان کو ٹیشو پیپرز دیے. جج صاحب اٹھ کر چلے گئے، عدالت کے اندر ماحول سوگوار ہو گیا، سب بہت پریشان ہو گئے، اور جج صاحب بھی اٹھ کر چلے گئے، اور انہوں نے کہا کہ خان صاحب آپ ریلیکس کریں، پانی شانی پیئیں، اتنا نہ روئیں. تو جاوید چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان رو رہا تھا جیل میں. عمران خان جس نے پورے نظام کو نتھ ڈالی ہوئی ہے، عمران خان جس نے پورے نظام کی کپڑے اتارے ہوئے ہیں، پورا نظام اپنا جسم ڈھانپنے کی کوشش کر رہا ہے، اپنی ساکھ بچانے کی کوشش کر رہا ہے، اور ان سے ساکھ نہیں بچ رہی، تو اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل میں رو رہے تھے. ساتھ ایک اور امپورٹنٹ خبر ہے، اور امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر اس وقت ڈویژن بینچ تحریک انصاف کے بلے کا معاملہ سن رہا ہے، اور اہم ترین ریمارکس جو ججز کے آ رہے ہیں وہاں پر یہ بھی پوچھا جا رہا ہے کہ بلے کی اتنی امپورٹنس کیوں ہے، بلہ کیوں چاہیے. لیکن ایک اور جو چیز، آج تحریک انصاف کے وکلا پھر عدالت میں لیٹ ہوئے، پھر لیٹ پہنچے، اور ججز کے یہ ریمارکس باقاعدہ سے کوٹ ہوئے ہیں کہ جج صاحب یہ کہتے رہے کہ کیا آپ اس معاملے کو سیریس لے بھی رہے ہیں یا نہیں لے رہے، کیا آپ سیریس ہیں بھی اس سارے معاملے پر بنے ہیں. پھر کہا گیا جی دھند ہے اور تحریک انصاف کے وکلا پہنچ رہے ہیں.
خیال رکھیے، اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔